دل چاہ رہا ہے کہ میں بھی دو تین شعر محدث اعظم ہند کے کلام کے پڑھتا ہوں اور شاید ہی یہ کلام میں نے کبھی پڑھا ہو اور شاید ہی آپ نے سنا ہو. تین چار شعر ہیں, زیادہ نہیں, لمبا نہیں. ایک بار دوسرے سمجھ کے سنیے گا یا سن کے سمجھیے گا, اگر سمجھیے گا ضرور. تیرے سامنے نائی تیری دیکھ کر بڑائی, تیرے سامنے نائی تیرے سامنے نائی تیری دیکھ کر بڑائی, نہ کسی کی تاجداری نہ کسی کی پیشوائی نہ کسی کی تاجداری نہ کسی کے پیشوائی تیرے سامنے نائی. اس سوال فرمایا تمہیں دیکھنے سے پہلے جسے سنتی تھی خدائی, تیرے دیکھنے سے پہلے تمہیں دیکھنے سے پہلے جسے سنتی تھی خدائی, تیرے بود نے دکھا پر محبت آسان نہیں ہے, بہت خوش نصیب ہے جن کو محبت حاصل ہوتی ہے. سماعت فرمائے تیرے زلف کی اسیری تیرے زلف کی اسیری بڑی مشکلوں سے پائی, تیرے زلف کی اسیری تیرے زلف کی اسیری بڑے مشکلوں سے پائی, نہ ملے کبھی خدا را نہ ملے کبھی خدا را میرے دل کو اب رہائی, نہ ملے کبھی خدا را نہ ملے کبھی خدا را. محبت سے دل جان چھوڑا لینا, اس کی دعا مانگو کہ کبھی محبت سے جان نہ چھوڑے, چاہے وہ خورشید کی محبت ہو, چاہے وہ خواجہ کی محبت ہو, چاہے وہ غوث کی محبت ہو, چاہے والے نبی کی محبت ہو, چاہے وہ نبی کی محبت ہو. نہ ملے کبھی خدا را میرے دل کو اب رہائی, نہ کسی کی تاجداری. سماعت فرمائیں یہی جی میں ٹھان لی ہے یہی دل میں ہے سمائی, یہی جی میں ٹھان لی ہے یہی جی میں ٹھان لی ہے یہی دل میں ہے سمائی, تیرے در پہ جان دوں گا تیرے در پہ جان دوں گا, میری موت کر نہ آئی تیرے در پہ جان دوں گا. اگر میں مرا نہیں تو بھی تمہاری چوپڑ
سوشي بريد الله سبحانه وتعالى.